अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल दरियाए नॉलेज में खुशामदीद। आज की जो हमारी वीडियो है वो है आलम इस्लाम की आज़ादी के बारे में। तो आइए इसके बारे में डॉक्टर इसरार अहमद की वीडियो सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं। तकरीबन 25 बरस में तमाम आलम इस्लाम आजाद हो गया। सन 47 में पाकिस्तान बन गया। मशरकी और मगरबी पाकिस्तान दो खित्तों पर मुश्तमिल। इंडोनेशिया आजाद हो रहा है, मलेशिया बन गया है, एक एक करके अरब ममालिक आजाद हो रहे हैं। तमाम मुसलमान ममालिक तकरीबन अक्सरियत वाले आजाद हो गए। लेकिन यहां से नोट कीजिए, दम लिया था न क़यामत में हुनूज, फिर तेरा वक्त सफर याद आया। ये जो कॉलोनियलिज्म था जिसकी बिसात लपेटी गई है इस सदी के वस्त में, ये क्रिश्चियन कॉलोनियलिज्म था। अंग्रेज कौन थे? ईसाई। फ्रांसीसी कौन थे? वलंदेजी कौन थे? हिस्पानवी कौन थे? इटालवी कौन थे? ये ईसाइयों की कॉलोनियल हुकूमतें, नौ आबादियाती हुकूमतें। वो बिसात जरा तय हुई थी कैन उसी वक्त वर्ल्ड बैंक कायम हुआ। कुछ अर्से बाद IMF कायम हुआ और उस साजिश का सारा सिलसिला शुरू हो गया जो खलीज की जंग के बाद अवाम के सामने भी अलम नश्वा कर दी गई। वो साजिश क्या है इसे समझ लीजिए। चौथा दौर अभी जारी है। उसको मुख्तसर तौर पर तो यूं कहूंगा कि एक सैलाब आ रहा है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के नाम से। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर असल में क्या है? बराह रास्त हुकूमतें नहीं होगी दूसरों की, इन्हीं में से लोगों को बिठाओ, लेकिन मालियाती शिकंजे में जकड़ लो। काम ये करें, मेहनत ये करें, सुबह से शाम तक मुशक्कत ये करें, अपने सूदी निजाम से, अपने वर्ल्ड बैंक से, अपने IMF से उनकी मेहनत और उनकी कमाई की मलाई खींचते चले जाओ, छाछ इनको भी देते रहो। ये पूरा फलसफा यहूद का है, ज़ायनिज्म के नाम से जो दुनिया में चल रहा है। यहूद का कहना यह है कि असल इंसान सिर्फ हम हैं। 13 मिलियन या 14 मिलियन, 1.5 करोड़ से भी कम इंसान दुनिया में यहूदी है। वो कहते हैं असल इंसान हम हैं। बाकी ये 6 अरब जो भीड़ नजर आती है दुनिया में, ये असल में हैवान है, शक्लें इंसानों की सी है। ये गोयम्स हैं, ये जेंटाइल्स हैं। इन गोयम्स और जेंटाइल्स का खून चूसना हमारा हक है, जैसे गाय का दूध पीना हमारा हक है, बैल को हल में जोतना हमारा हक है, घोड़े को टांगे में जोड़ना हमारा हक है। अलबत्ता गाय को भी कुछ चारा तो डालना पड़ेगा ना, भूखी मरेगी तो दूध कहां से लोगे? घोड़े को भी शाम को कुछ दाना डालोगे तो अगले रोज उसे टांगे में जोत सकोगे। इस दर्जे में इस बकिया नौ इंसानी को सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर तो बाकी रखो, बाकी इनकी मेहनत, इनकी कोशिश, इनकी जिद्दोजहद। घोड़े पर अगर आपने जो भी टांगे बांध है, उसने अगर 100 रुपए शाम तक कमाए हैं तो 20-25 तो 12 घोड़े पर भी डालेगा, बाकी उसकी कमाई है। सबसिस्टेंस लेवल इनको दो ताकि ये कल भी काम करने के काबिल हो। लेकिन सारा सूदी निजाम के जरिए से इनका खून हम कशीद करते चले जाए। ये नया मालियाती आलमी इस्तेमार है। वो इस्तेमार और था, वो कॉलोनियल रूल। अंग्रेज आ गया। अब अंग्रेज जब हिंदुस्तानियों को नजर आते थे तो हिंदुस्तानियों का खून जोश में आता था कि नहीं? बगावत करते थे, मारते थे, फिर वो हिंदुस्तानियों को मारते थे। तो मार रहे हैं और मर रहे हैं, यक्तुलूना व युक्तलून।
حاصل کیا ہے؟ ہمیں آم کھانے سے غرض ہے، پیڑ گننے سے کیا فائدہ؟ اگر ہم ان کی کمائی، ان کی محنت اسے کشید کرتے چلے جائیں، اس کو کھینچ کر لے جائیں، تو خام کا ان کے اوپر براہ راست حکومت کرنے سے حاصل کیا ہے؟ یہ ہے چوتھا دور جس کی نئی شکل صرف بدل گئی ہے۔ پورے عالم اسلام میں حکومت میں وہی لوگ بیٹھے ہیں، عدل بدل وہ کرواتے رہتے ہیں۔ ایک زیادہ بدنام ہو گیا یا ہو گئی، چلو اس کو ہٹاؤ، دوسرا لے آؤ۔ کچھ دنوں کے بعد اسے زیادہ بدنام ہو جائے گی یا ہو جائے گا، تیسرے کو لے آئیں گے۔ الیکشن کراتے رہو، یہ اسی میں مگن رہے۔ الیکشن ممبری، کرسی، صدارت بنائے، خوب آزادی نے پھندے، اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں۔ نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے، یہ اقبال کہہ کے گیا ہے۔ لیکن لگائے رکھو، انہیں کرکٹ کے میچ میں الجھائے رکھو، دیکھتے رہے صبح سے شام تک بیٹھے ہوئے، انہیں پتہ ہی نہ چلے کون ہمارا خون چوس رہا ہے، کتنی جوکیں لگی ہوئی ہیں میرے جسم کے ساتھ اور وہ میرے خون کو چوس رہی ہے، انہیں پتہ ہی نہ ہو۔ مست رکھو، اقبال نے تو کہا تھا نا، مست رکھو ذکر و فکر صبح گائی میں اسے۔ اس سے کہیں زیادہ لذت جو ہے وہ اب وہ میچ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ لگاؤ ان کو، طرح طرح کے نام سے جو ہے جوئے کے اندر لگاؤ۔ یہ تمام دھندے اس لیے ہیں، یہ اس میں مگن رہے حیوانوں کی طرح۔ اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے، یہ بھی ان کے پروٹوکول میں ہے، اخلاقی اعتبار سے انہیں کرپٹ کر دو، انہیں تمیز ہی نہ رہے بیٹی میں اور بیوی میں، انہیں تمیز نہ رہے مرد اور عورت میں۔ حیوان، بالکل حیوان، حیوان بنا دو۔ انسانیت کہیں رہ گئی تو کسی اور بغاوت کا اندیشہ ہے۔ عورت کو باہر نکالو گھر سے، اسے شمع محفل بناؤ، اسے ہتھیاروں، اسے اشتہاروں کا موضوع بناؤ۔ موٹر سائیکل کا اشتہار ہے تو عورت، چائے کا اشتہار ہے تو عورت۔ یہ سارے کھیل یوں ہی نہیں ہو رہے، پروٹوکول آف دی ایلڈرز آف دی سوئل 1897 کے ان کا ذرا مشاہدہ کی، جو معلوم ہو جائے گا جو کچھ ہو رہا ہے وہ یہود کی وہ سازش۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مقصد بعثت کی تکمیل کا سیلاب جب چلا تھا، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، کس نے روکا؟ نہ ایرانیوں کی تلواریں روک سکی، نہ رومی لیجنز، رومی فوجی، دنیا جو ہے تھراتی تھی ان کے نام سے، نہیں روک سکے اس سیلاب کو۔ حضرت خالد نے کہا تھا رومیوں سے، تم اپنی تعداد پر نہ جانا، اپنے اسلحہ پر نہ جانا، جان لو تمہارا مقابلہ آج اس قوم سے ہے جسے موت اتنی ہی عزیز ہے جتنی تمہیں زندگی عزیز ہے۔ منحصر مرنے پہ ہو جس کی امید، نا امیدی اس کی دیکھا چاہیے، جو موت کا خواہش مند ہے۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کسوت کشائی، اسے کون شکست دے گا؟ تو اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ سارا پیکج ہے۔ یہ پیکج کا لفظ آج کل بہت استعمال ہو رہا ہے، پیکج۔ یہ پورا پیکج ہے، انسان کو حیوان بناؤ، جنسی اعتبار سے حیوان، اور اس کو حیوان کی سطح پر لا کر کام کرو، صرف روزی کھاؤ جو تمہارے لیے ضروری ہے، باقی تمہاری محنت کا سب حاصل ملائی اوپر کی ہم لے جائیں گے۔ یہ ہے اس وقت اس چوتھے دور کا نصف ثانی۔ شکل بدل گئی ہے، صورت تبدیل ہو گئی ہے، ابھی ہم غلام ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ پہلے انگریز فوجی بھی نظر آتے تھے، اب نظر نہیں آتے۔ اب ہمارا ہی قوم کا کوئی فرد ان کا کارندہ بن کر، قرقمین بن کر بیٹھا ہے آ کر۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ لوگ کو ہماری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ شکریہ۔